बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फ़लीम है। नाज़रीन, बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्हें कल से बड़े पेट में मरोड़ उठ रहे थे कि इमरान खान साहब ने ये क्यों और कैसे कह दिया कि वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत के लिए तैयार हैं। और बेसिकली उनके जो ख़यालात थे या उनकी जो ख्वाहिशात थीं वो मनो मट्टी तरह दफन हो गई इस एक स्टेटमेंट की वजह से। और मरोड़ उठने की एक वजह ये थी, उन्होंने कहा लो जी इमरान खान ने डील मांग ली है और अगर इमरान खान डील के ज़रिए निकल गया तो धड़न तख्ता हो जाएगा उन सारे मुखालफिन का जो इस वक्त इंजॉय कर रहे हैं इक़्तिदार को। ये बेसिक वजह थी कि बहुत सारे लोगों के पेट में मरोड़ उठ रहे थे। इमरान खान साहब ने क्या डील लेनी है या नहीं लेनी, वो आज उन्होंने बिल्कुल क्लियर कट बता दिया। उन्होंने कहा कि जी ये जो मुज़ाकरात की बात हो रही है ना, या इसके ऊपर ये जो खाम ख्याली कि जी मैं डील के लिए तैयार हो गया हूँ, तो वो सारे की सारी चीज़ें इमरान खान साहब के इस एक स्टेटमेंट ने धो दी हैं जो उन्होंने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के फील्ड मार्शल बनाए जाने के बाद आज अडयाला जेल से पैगाम भेजा है। और इमरान खान साहब ने कहा है कि बेहतर होता कि वो बादशाह सलामत बन जाते, फील्ड मार्शल बनने से अच्छा था। तो इस एक जुमले ने बड़े लोगों की तकलीफ़ को दूर कर दिया और उनको समझ आ गई है कि इमरान खान डील नहीं करेगा, और इमरान खान जब तक डील नहीं करेगा इक़्तिदार के मज़े इसी तरह से चलते रहेंगे। और ये वजह थी कि इमरान खान साहब ने जो इस्टेब्लिशमेंट से कहा कि बातचीत के लिए हम तैयार हैं, उसकी वजह मुल्क और कौम के मुफाद में था। मगर इमरान खान साहब ने कहा कि मुल्क और कौम का मुफाद मुक़द्दम मैं ज़रूर रखूँगा, लेकिन जितने भी कानूनी तौर पे केसेस मेरे ख़िलाफ़ जाली और झूठे बनाए गए हैं उन केसेस को अदालतों के ज़रिए ख़त्म कराया जाएगा। तो इसमें जो लोग ये समझ रहे थे कि इमरान खान फ़ाइनली इस सख्त गर्मी के अंदर उन्हें समझ आ गई अब कोई ऑप्शन नहीं बचा तो अब मैं डील कर लूँ, तो बेसिकली इमरान खान साहब ने बता दिया कि जी वो डील नहीं करेंगे। लेकिन एक और भी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ कि इमरान खान साहब इतना लंबा अरसा जेल में गुजार चुके, क्या वजह है कि उनकी रिहाई नहीं हो सकी। इमरान खान साहब के जो सियासी मुखालफिन हैं वो जब भी जेल के अंदर लाए जाते रहे तो वो चंद ही दिनों में एक पंछी की तरह उड़ के कहीं ना कहीं वो पहुंच जाते थे। तो क्या इसमें इमरान खान साहब के उसूलों का भी अमल दखल है या कोई पार्टी की सतह पर ये जो पार्टीबाजी हो रही है इसमें भी हमें नज़र आ रहा है कि इमरान खान साहब की रिहाई को इतना ज़्यादा मुकद्दम नहीं रखा जाता। आज मियाँ इबाद फ़ारूक ने भी इस एक एहतजाज में शिरकत की जो कि इमरान खान साहब के केसेस को जल्द अदालतों में लगाए जाने से मुतालिक था, और जब तक इमरान खान साहब के केसेस जो हैं अदालतों में नहीं लगेंगे खान साहब की रिहाई जो है वो नामुमकिन हमें नज़र आती है। मियाँ इबाद फ़ारूक जब पहुँचे और मीडिया के नुमाइंदगान वहाँ पर पहुँचे कि उस रैली को कवर कर सकें जो कि पार्लियामेंट से इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ जानी थी, और इस एक मुख्तसर सी रैली के अंदर कितने लोगों की शिरकत थी, पार्टी के कितने रहनुमाओं की शमूलियत थी, संजीदगी का क्या आलम था, तो उसने ये तय करना था कि आइंदा जिस मूवमेंट के बारे में पीटीआई बार बार बात कर रही है वो मूवमेंट कितनी बड़ी होने जा रही है। तो आज जब पार्लियामेंट से एक रैली शुरू होनी थी तो गर्मी और सूरज जो थे वो फुल अपने जोबन पे हैं, और वो तमाम के तमाम लोग पार्लियामेंट से निकले, गाड़ियों में बैठे इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँच गए। ये वो एक रैली थी जो इमरान खान के लिए निकाली जानी थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एहतजाज किया, भरपूर एहतजाज किया, मगर अगर बंदे आप अपनी उंगलियों की पोरों पर गिरना शुरू करें तो शायद 300-400 बंदा होगा, इससे ऊपर कोई बंदा नहीं था। और मियाँ इबाद फ़ारूक की ये बात बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल है कि जब वो ये कहते हैं कि 900 के करीब या सैकड़ों आप समझ लें कि MNAs हैं, MPAs हैं, उसके बावजूद अगर इमरान खान की रिहाई नहीं हो रही और 300 से ज़ायद बंदा इकट्ठा नहीं किया जा सकता रैली के लिए, तो इसका मतलब ये है कि जो हमारी लीडरशिप है वो संजीदा नहीं है, वो काम करने को तैयार नहीं है, मतलब वो इमरान खान को जेल से रिहा कराने के लिए तैयार नहीं है। ये वो आज की पूरी सूरत हाल थी जो इमरान खान साहब के केसेस के लिए थी, और इमरान खान साहब के डील के जो एक मामला चल रहे थे बज़ाहिर उन लोगों के मुताबिक जो खौफज़दा हैं कि उनका इक़्तिदार चला जाएगा, तो इमरान खान साहब ने क्लियर किया कि नहीं जी मैं कोई डील नहीं ले रहा। जो इस्टेब्लिशमेंट को दावत दी है वो दावत हमेशा से थी, अब भी दे रहे हैं, लेकिन ये दावत सिर्फ मुल्क और कौम के लिए होगी। अब जो जनरल आसिम मुनीर साहब को फील्ड मार्शल बनाया गया है हालिया जंग के बाद, जो उनकी कारकर्दगी रही, परफॉर्मेंस रही, और उसके बाद जो है कुछ सवालात भी उठ रहे हैं। लेकिन ये जो फील्ड मार्शल का ओहदा है 4 स्टार से 5 स्टार तक का है और ये एजाज़ी ओहदा है, इसके अंदर जो आज की अहम चीज़ थी वो ये कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जब सहाफ़ियों से गुफ्तगू की तो उन्होंने कहा कि जी फील्ड मार्शल बनाने का जो फ़ैसला था वो मेरा था, मगर इसमें मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं उनकी मुशावरत भी शामिल की गई थी। तो ऐसा लगता है कि जब हर प्रोजेक्ट को मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के नाम से मंसूब किया जाता है, जंग का डिज़ाइन भी पूरा जो प्लानिंग है और उनकी डिज़ाइनिंग है वो भी नवाज़ शरीफ साहब कर देते हैं,
فیلڈ مارشل اگر آرمی چیف کو بنانا ہے تو وہ بھی نواز شریف صاحب کے مشورے سے ہوتا ہے. تو ایسا لگتا ہے کہ نواز شریف صاحب کے لیے قبولیت کی کوئی جگہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح نواز شریف صاحب جو ہے ان کی قبولیت ہو جائے اور دوبارہ سے جو انہوں نے خواب دیکھا تھا چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننے کا، وہ چاہے یا وہ یا نون لیگ جتنا بھی منہ پھیرے اس بات سے، یہ ایک حقیقت ہے کہ چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننے کا خواب تھا ان کا. اور یہ جو خواب ہے وہ شرمندہ تعبیر تو نہیں ہو سکا، لیکن اب لگتا ہے کہ مختلف طریقے سے نواز شریف صاحب کی قبولیت کی جگہ بن رہی ہے. اور نواز شریف صاحب کی قبولیت کی جگہ اس لیے بنائی جا رہی ہے کیونکہ نظر آنے لگا ہے کہ عمران خان صاحب کے معاملات جو ہیں وہ فکس ہونے جا رہے ہیں. عمران خان صاحب کے لیے چیزیں بہتر ہونے جا رہی ہیں، اور اگر ایک مرتبہ عمران خان صاحب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ دوبارہ سے ایک پیج پر آ گئے تو جتنے بھی اس وقت پرانے گھاگ سیاستدان ہیں، لیڈرشپس ہیں، ان کی کوئی جگہ جو ہے وہ پاکستان کی سیاست میں نہیں بچے گی. اور ایک لمبے عرصے سے جب سے پاکستان کے اندر جو حالیہ الیکشن ہوا ہے اس کے بعد سے یہ بات تمام ماہرین کہہ رہے ہیں کہ اگر تو صورتحال بالکل اپوزٹ چلی جاتی ہے تو مسلم لیگ نون جو ہے وہ ماں سوائے ایک پریشر گروپ کے اس کی زیادہ کوئی حیثیت نہیں رہے گی، اور باقی جو کچھ کام ہو رہے ہیں اس سے ایسا لگتا ہے کہ شاید صورتحال اسی طرف چلی جائے گی. اب ایسا لگتا ہے کہ جو فیلڈ مارشل اب بنایا گیا ہے جنرل عاصم منیر صاحب کو، پاکستان میں یہ سیکنڈ ایک پرسنالٹی ہے، دوسری شخصیت ہے جن کو اتنا بڑا اعزازی عہدہ دیا گیا. لیکن جو سوالات اٹھ رہے ہیں مختلف حلقوں میں وہ یہ ہیں کہ ہماری 65 کی جنگ ہو، ہماری 71 کی جنگ ہو، اور ابھی حالیہ جو بھارت کے ساتھ ہماری ایک وار ہوئی ہے، اس میں جو ہماری فضائیہ ہے اس نے ایسی کوئی اعلیٰ خدمات سر انجام دی، اور یہ صرف حالیہ دنوں میں نہیں ہے، یہ 65 اور 71 میں بھی دیکھا کہ پاکستان کی فضائیہ نے لازوال کارنامے جو ہیں وہ سر انجام دیے. اب یہ کوشچن اٹھ رہا ہے کہ جو موجودہ جنگ ہوئی ہے یقینی طور پہ ہماری تمام افواج جو ہیں اپنی جگہ پر ہائی الرٹ تھی، ہر ایک نے اپنے حصے کا کام کیا ہے، لیکن یہ جو ایک جنگ ہے یہ ایک عجیب اپنی ہی نوعیت کی علیحدہ سی جنگ ہے، اور دنیا اس کو اب سوچ رہی ہے، اس کو دیکھ رہی ہے، بھانپ رہی ہے، کیونکہ یہ فضا کے اندر جنگ شروع ہوئی اور فضا میں ختم ہو گئی. ایک جنگ جو زمین کے راستے سے نہیں بلکہ فضا سے شروع ہوئی اور فضا میں ختم ہو گئی. تو اب سوال اٹھ رہا ہے کہ جو اس وقت ہمارے فضائیہ کے ایئر چیف ہیں ظہیر سدھو صاحب، تو کیا ہی اچھا ہوتا کہ ان کے لیے یہ جو اعلان کیا ہے کہ آپ اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد بھی خدمات سر انجام دیں گے، مطلب ان کو ایکسٹینشن دی جا رہی ہے، تو کیا ہی بہتر ہوتا کہ ان کو بھی ایک ایسا اعزاز دیا جاتا جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں. آرمی چیف صاحب کو تو فیلڈ مارشل کا دیا ہے، لیکن کیا ہی اچھا ہوتا اگر فضائیہ کے جو ایئر چیف ہیں ظہیر سدھو صاحب، ان کو بھی اس کیٹیگری میں اوپر لے جایا جاتا. اب جو ہماری فضائیہ ہے اس کے اندر جو ہے وہ ایئر چیف مارشل کا تو عہدہ موجود ہے جو سب سے ہائیسٹ رینک پہ ہوتا ہے، لیکن اس کے بعد مارشل آف دا ایئر فورس، مارشل جو ایئر فورس کے مارشل کا ایک ڈیزگنیشن ہے، اگر وہ ظہیر سدھو صاحب کو دیا جاتا تو تاریخ رقم ہو سکتی ہے. اس کی وجہ یہ کہ پاکستان کی ہسٹری میں آج تک فضائیہ نے جتنی گراں قدر خدمات سر انجام دی، جتنے لازوال کارنامے ہر جنگ میں انہوں نے سر انجام دیے، اس میں کسی ایک بھی ایئر چیف کو مارشل کا ڈیزگنیشن نہیں ملا کہ مارشل آف دا ایئر فورس. تو کیا ہی اچھا ہوتا اگر سدھو صاحب کو مارشل آف دا ایئر فورس کا ڈیزگنیشن دے دیا جاتا، تو ایک پیغام جاتا، دشمن کے دانت بھی کھٹے ہوتے اور پیغام جاتا. لیکن اب اس کے اوپر جو انہوں نے ریٹائرمنٹ کے بعد بھی ان کو ایکسٹینڈ کر دیا ہے، کیا یہی مناسب تھا یا پھر ایک ایسا عہدہ ان کو دینا لازم تھا جو آج تک پاکستان کی تاریخ کے اندر کبھی بھی فضائیہ کو نہیں سونپا گیا. اب اس کے اوپر بھی بحث شروع ہو گئی ہے. اب ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ صبح سویرے ایک بڑی ہی ہولناک قسم کی خبر ہمارے سامنے آئی، اور ہمارے سامنے پشاور اے پی ایس کا ایک پورا منظر جو ہے وہ گھوم گیا جب خضدار کے اندر اے پی ایس کے بچے اسکول کی طرف روانہ تھے، ان کی بس کو ٹارگٹ کیا گیا. میرے لیے بڑی تکلیف دہ بات یہ تھی کہ جب وزیر اعلیٰ بلوچستان جو ہیں سرفراز بگٹی صاحب نے یہ بتایا کہ ان کے پاس بڑی ہی ٹھوس قسم کی انٹیلیجنس اطلاعات موجود تھی کہ انڈیا بلوچستان میں حملے کی تیاری کر رہا ہے. یہ ٹھوس معلومات تھیں سی ایم بلوچستان کے پاس، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اتنی ٹھوس معلومات ہونے کے بعد اسکول کے بچوں کو ٹارگٹ کرنا، ہمارے مستقبل کو ٹارگٹ کرنا، ہمارے معصوم پھولوں کو بن کھلے ہی جو مرجھا دیا گیا،
تو اگر یہ سب کچھ پہلے سے پتا تھا کہ کہیں نہ کہیں اٹیک ہوگا تو اس کے لیے بھرپور تیاری کیوں نہیں تھی؟ یہ کوشچنز ہیں جو ریز ہوئے ہیں، اور ابھی تک جو میرے پاس اطلاعات ہیں ان کے مطابق اسکول کے جو 8 بچے تھے وہ شہید ہو چکے ہیں، اور ہمارے جو آرمی کے 2 جوان ہیں ان کے حوالے سے بھی اطلاعات ہیں وہ بھی شہید ہو چکے ہیں۔ لیکن اگر پہلے سے اطلاعات موجود ہوتی ہیں تو پھر کیوں سخت اقدامات نہیں کیے جاتے؟ شاید اپنی سطح پر کیے جاتے ہیں اور تمام چیزوں کو کنٹرول کرنا ممکن نہیں ہوتا، لیکن پاکستان کیا اس طرح کے معاملات، پہلے جعفر ایکسپریس پہ ہم رک گئے، لیکن کیا اس طرح کے معاملات جس میں انڈیا کی دہشت گردی شامل ہے، انڈیا کی فنڈنگ شامل ہے، کیا اس کو عالمی فورم پہ پاکستان اب اٹھائے گا؟ ایسی صورت میں کہ اگر بھارت میں کوئی پرندہ بھی مرتا ہے تو وہ ایکٹ آف وار کے اندر کنسیڈر کیا جائے گا اور وہ کھلی جنگ تصور کیا جائے گا انڈیا کے اندر، تو کیا پاکستان بھی اپنے معصوم بچوں کے جو خون کا بدلہ ہے وہ عالمی فورم پہ آواز اٹھا کر لے گا؟ یہ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کی گورنمنٹ کیا کرتی ہے اور انڈیا کو اس کا کیا منہ توڑ جواب دیا جاتا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔